बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। सबसे पहले तो बच्चों की एक अहम नई अजूदा की अनाउंसमेंट की गई है, उसके बारे में आप लोगों को तफसीली बताऊँगा। आप कहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और कौन से सूबे में ये अमदाद इशू की गई है। इसमें सबसे बड़ी ख़ासियत बात यह है कि ये सबको मिलेगी। उसके बाद पुलिस इन एक्शन, पुलिस ने एक नई कार्रवाई की है। ये किन के ख़िलाफ़ है इस पर तफसीली बात करूँगा, और कुछ पुराने जो लोग पकड़े गए हैं और कुछ की तहकीकात हो रही है, इस पर बात करेंगे। उसके बाद रैगो फार्मेसियों के लिए बेहतरीन कोर्सेज़ कौन से हैं उसकी लिस्ट लेके आए हूँ आप लोगों के लिए, जो कि आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स थे इससे रिलेटेड। तो इस पर बात करेंगे तफसीली। और आखिर में बात करूँगा तरहीता कम्युनिटी, जब आपने रिन्यू करवाना है तो कौन से डॉक्यूमेंट सबसे ज़्यादा अहम है जिसके बारे में पूछा गया है एक अहम सब्सक्राइबर की जानिब से। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। सबसे पहले बच्चों की एक और अहम अमदाद की अनाउंसमेंट की गई है। ये अमदाद कौन सी है और कौन ये वसूल कर सकते हैं, इस पे बात करते हैं। मैंने आज से तकरीबन 2 से 3 दिन पहले एक आप लोगों के साथ न्यूज़ शेयर की थी कि बाकी सूबों में तो 100 यूरो तक जो है वो बच्चों को मिलेगा, यानी कि 0 से लेके 3 साल की उम्र तक। ये मैंने आप लोगों के साथ न्यूज़ शेयर की थी, उसका लिंक भी प्रोवाइड किया था। लेकिन एक ख़ास सूबा है जो कि अमदाद देने में हमेशा दूसरे सूबों से सबकत ले जाता है, उसने अनाउंस किया था कि 200 यूरो जो है वो हर महीने का 0 से लेके 3 साल की उम्र तक के बच्चों को मिलेगा। यानी कि पेरेंट्स वो अप्लाई कर सकते हैं और रिसीव कर सकते हैं। इसके बाद अब नई अपडेट आई है जो कि बाकी सूबों में आपको मालूम है कि 0 से लेके 3 साल तक जो है वो 100 यूरो, उसके बाद 3 से लेके 7 साल तक जो है वो 70 यूरो की अनाउंसमेंट है। लेकिन इस सूबे ने अनाउंसमेंट की है, जिस तरह पहले उसने कहा था कि 0 से लेके 3 साल तक 200 यूरो मिलेगा, इसी तरह अब उसने अनाउंसमेंट की है कि 3 से लेके 7 साल तक जो है वो 100 यूरो मिलेगा। बाकी सूबों में 70 यूरो है, लेकिन वहाँ पे आपको 100 यूरो हर महीने मिलेगा। ये अमदाद भी सेम लाइक उसी तरह जब आपके बच्चों की एज जो है वो 3 साल से क्रॉस करती है तो उस वक्त आपकी 200 यूरो आपको पर मंथ मिलना बंद हो जाएगा। उस वक्त आपको ऑटोमेटिकली जो है वो 100 यूरो मिलना शुरू हो जाएगा, जो कि 7 साल की उम्र तक रहेगा। अब इससे ऊपर अभी तक अमदाद की कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई। अगर इस पे अनाउंसमेंट नहीं होती तो वही जो नेशनल लेवल पे आपको अमदाद मिल रही है, यानी कि 7 साल से आगे 18 साल तक जो अमूमन तौर पे 30 यूरो है, वो आपको हर महीने बच्चों के मिलेंगे। और ये भी आपको बताता चलूँ कि कुछ सूबों में 30 यूरो और कुछ सूबों में उसके 50 यूरो हैं जो कि मिलेंगे। अगर पाइस बास को इस पे भी कोई अनाउंसमेंट नहीं करता तो ऑटोमेटिकली आप वो अप्लाई कर सकेंगे। यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूँ कि पाइस बास को हमेशा की तरह दूसरे सूबों में इमदाद देने के लिए इंतहाई अहम सूबा है। वहाँ पे अगर आप देखें तो वहाँ पे बेरोज़गारों का अलाउंसेस ज़्यादा मिलते हैं। वहाँ पे जितनी अजूदा, जितने अलाउंसेस और जितनी तमाम एक्टिविटीज़ है अमदाद से रिलेटेड, वो दूसरे सूबों से काफ़ी ज़्यादा बेहतर हैं। एक तरफ तो वहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो कुछ एरिया में काफ़ी हद तक ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ पे इंडस्ट्रियल एरिया कुछ सूबों में कुछ जगहों पे काफ़ी ज़्यादा कम है। यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूँ कि पाइस बास्को में दूसरी एक अहम खूबी ये भी है कि वहाँ पे बग़ैर पेपरों के जो लोग हैं उनको भी वहाँ पे इमदाद दी जाती है। लेकिन दूसरी तरफ आपको ये भी बताता चलूँ कि वहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस काफ़ी ज़्यादा हैं। आप कोई भी छोटी सी मिस्टेक में भी अगर पकड़े जाते हैं तो आपको वहाँ पे अच्छी खासी सज़ा और जुर्माने का सामना करना पड़ सकता है। इस वजह से तमाम चीज़ों को सोच समझ के, और अगर बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो इसके बारे में क्वेश्चन करते हैं कि वहाँ पे मूव हुआ जाए, वहाँ पे हम जा सकते हैं, रह सकते हैं, तो उनके लिए यही है कि वहाँ पे पहले विज़िट करें, चेक करें, उसके बाद वहाँ पे मूव परमानेंट होने के बारे में सोचें। पुलिस इन एक्शन, पुलिस ने एक नई कार्रवाई की है। आपको यहाँ पे 2 अहम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूँगा। एक तो वो जो जिसका लिंक आपको मैं नीचे प्रोवाइड कर देता हूँ कि पुलिस ने क्या किया, वहाँ पे आप पिक्चर भी चेक कर सकते हैं कि क्या करता हुआ एक बंदा पकड़ा गया है। दूसरी तरफ आपको नेशनलिटी से रिलेटेड जो अहम कार्रवाई है पुलिस की ताज़ा तरीन, वो भी आपको थोड़ी सी उसकी भी बताता हूँ। सबसे पहले तो आपको बताता हूँ जो इस न्यूज़ से रिलेटेड है, जो ड्राइवर लाइसेंस है उसके इम्तिहान में दोबारा से कुछ लोग पकड़े गए हैं, जो कि ख़ास तौर पे जिन्होंने कुछ डिवाइसेस लगाई हुई थी, कैमरा
اور جو ہیڈ فون وغیرہ لگائے ہوئے تھے خفیہ، اور باہر بیٹھے لوگ ان کو جو امتحان ہے وہ کروا رہے تھے۔ تو یہ گواردیا سول کی اہم کارروائی ہوئی ہے، انہوں نے ان کو پکڑا ہے، پکڑ کے اب انہوں نے دوسرے ایریا میں چھاپے مارنے شروع کیے ہیں جو کہ باہر لوگ بیٹھ کے یہ امتحان کروا رہے تھے۔ یہ منظم گروہ ہیں جو کہ اس کے عوض پیمنٹ لیتے ہیں اور لوگوں کو اس طرح سے آئیڈیو کے ذریعے امتحان کروا کے دیتے ہیں۔ لیکن یہ یاد رہے کہ اس پہ سخت کارروائی کی جاتی ہے، اور اب تک کافی لوگ جو ہیں وہ پکڑے جا چکے ہیں اس طرح کی ایکٹیویٹی کرتے ہوئے۔ دوستو اب یہ شعبے اتنے زیادہ بدنام ہو چکے ہیں کہ اب اس پہ خاص طور پہ دھیان دیا جاتا ہے اور ان کو پکڑا جاتا ہے، نہ صرف ڈرائیور لائسنس کے دوران بلکہ نیشنلٹی کے ایگزام میں بھی یہ کافی زیادہ اب مشکل کام ہو چکا ہے۔ جہاں تک پرانی ایکٹیویٹیز کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ نیشنلٹی میں جو لوگ پکڑے گئے تھے، پکڑنے کے بعد وہ لوگ جن کو انہوں نے سیل کیے تھے سرٹیفکیٹ دلیہ دوست کے اور CCSA کے، ان کے خلاف سخت کارروائیاں جاری ہیں۔ وہ لوگ جو ابھی تک نہیں پکڑے گئے تھے، نیشنلٹیز لے کے دوسری کنٹریز میں جا چکے تھے، وہ جیسے اسپین کا چکر لگاتے ہیں ان کو پکڑ لیا جاتا ہے، ان کو 72 لگایا جاتا ہے، ان کا کیس آگے عدالت میں فارورڈ کر دیا جاتا ہے۔ خود کچھ دوستوں کے آگے دوست ہیں جنہوں نے کچھ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی، اور جو اب آہستہ آہستہ سامنے وہ لوگ آ رہے ہیں جن پہ یہ شک بھی نہیں تھا کہ انہوں نے اس طرح کی یہ کارروائی کی ہے، ان کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا کہ ان کو پکڑا گیا ہے، ان کا 72 لگا، 72 مین کے 72 گھنٹے ان کو جیل میں رکھا ہے، کچھ پیپر سائن کروائے ہیں اور ان کے کیس کو آگے عدالت میں فارورڈ کر دیا گیا ہے۔ اب عدالت فیصلہ کرے گی موقع آنے پہ کہ ان کے ساتھ کیا کیا جائے، ان کو جرمانے ہو سکتے ہیں، سزائیں ہو سکتی ہیں اور ان کی نیشنلٹی سسپینڈ ہو سکتی ہے۔ تو یہ تمام چیزوں کے بارے میں خاص طور پہ احتیاط کریں، کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی میں نہ جائیں جس میں آپ کا سرمایہ بھی جائے، آپ اپنا سکون بھی برباد کریں اور آنے والا وقت جو آپ کا فیوچر ہے وہ بھی داؤ پہ لگ جائے۔ ریگو فارمیسیون کے بارے میں بہترین کورسز نیچے آپ لوگوں کے ساتھ میں ایک لنک شیئر کر رہا ہوں، جس میں وہ کورسز ہیں جو کہ 100% اگر آپ ان میں سے کوئی ایک کر لیتے ہیں تو وہ آپ کے ریگو فارمیسیون کے لیے سفیشینٹ ہے، وہ آپ کو کوئی بھی اور کورس کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ کورسز جو ہیں یہ ایک ادارے کی طرف سے پبلش کیے گئے ہیں کہ اگر آپ یہ کرنا چاہتے ہیں تو ان سے کر سکتے ہیں، لیکن میں نے یہاں پہ آپ کو صرف اگزامپل کے طور پہ لے کے آیا ہوں یہ کورسز کہ آپ یہ کورسز کہیں سے بھی کر سکتے ہیں، اس پہ آپ کو کوئی بھی پریشانی نہیں ہوگی، اس پہ آپ کو 100% ایک تو جاب ملے گی، دوسرا یہ ایکسیپٹیبل ہے اکثر خیریہ میں۔ ان کورسز میں خاصیت یہ ہے کہ یہ ریکوائرمنٹ پہ پورا اترتے ہیں جو کہ اکثر خیریہ ڈیمانڈ کرتی ہے، انٹیریئر منسٹری ڈیمانڈ کرتی ہے کہ اکثر خیریہ یہ کورسز کریں تو ان کے لیے ریگو فارمیسیون آگے سے آسان ہوگا۔ اس وجہ سے یہ کورسز نمونے کے طور پہ چیک کریں، اس میں ہوسٹلیریا کا کورسز ہے، ایڈمنسٹریشن کا کورس ہے، اس کے ساتھ ساتھ 2-3 اور کورسز ہیں جن کی ڈیٹیل تمام نیچے موجود ہے۔ یہ کورسز ایسے ہیں جہاں پہ اس وقت اسپین کو کافی زیادہ لوگوں کی ڈیمانڈ ہے، یعنی کہ اس میں لیبر شارٹیج ہے۔ اگر آپ ان کورسز میں کوئی بھی کر لیتے ہیں تو آنے والے وقت میں آپ جو ہے انہی کورسز کی مدد سے آگے ورک پرمٹ لے سکتے ہیں، کانٹریکٹ لے سکتے ہیں اور اس کی بیس پہ آگے آپ اپنی ریگو فارمیسیون کے کارڈ کو کنورٹ کروا سکتے ہیں پلس پرمیسو دی ترباخوں میں۔ تو اس وجہ سے ان کورسز کی کافی زیادہ اہمیت ہے، نیچے لنک موجود ہے، اس کو کلک کر کے آپ خود بھی اب ریڈ کر سکتے ہیں۔ ترخیصہ کمیونٹاریہ کی تجدید کروانے کے لیے کون سے کاغذات کی ضرورت ہے، یہ کچھ دوستوں کی طرف سے اس پہ پوچھا گیا ہے، خاص طور پہ ایک سبسکرائبر ہے انہوں نے کافی مرتبہ اس کے بارے میں پوچھا ہے، تو اس کے میں کاغذات آپ کو بتاتا چلوں اور تھوڑا سا بتاتا چلوں ترخیصہ کمیونٹاریہ کیا ہوتا ہے۔ ترخیصہ کمیونٹاریہ ریلیشن بیس ایک کارڈ ہے جو کہ آپ کو اس صورت میں ملتا ہے جب آپ کا پارٹنر جو ہے وہ نیشنلٹی ہولڈر ہو اور آپ اس کے ساتھ شادی کریں تو وہ آپ کو ترخیصہ کمیونٹاریہ اس صورت میں ملتا ہے۔ تو ترخیصہ کمیونٹاریہ جب ختم ہو جاتا ہے تو اس وقت آپ نے اس کی تجدید کروانی ہوتی ہے، تو کون سے ڈاکومنٹ ضروری ہیں؟ سب سے پہلے تو بہت زیادہ جو ضروری ہے وہ یہی ہے کہ آپ کا اکٹھے رہنے کی پدرون، یعنی کہ آپ کی پادرمنتو ایک ہی جگہ پہ ایک ہی گھر میں ہونی چاہیے، جس کو کنویونسیا کہتے ہیں، وہ لازمی ہے، وہ آپ کی رینیواسیون میں اہم کردار ادا کرے گی۔ ایک تو وہ آپ کی جب آپ سے آپ رہ رہے ہیں، جب سے آپ کا ریلیشن بنا ہے، شادی ہوئی ہے، اس وقت سے آپ کی وہ ترخیصہ وہ جو پدرون ہے کنویونسیا وہ اکٹھی ہونی چاہیے ترخیصہ کمیونٹاریہ کو رینیو کروانے کے لیے۔ اس کے بعد آپ دونوں کی ریزیڈنسی کارڈ جو ہیں ان کی کاپیز
اور ریجنل۔ بہتر ہوگا کہ جب آپ رینیو کروانے جائیں نیشنل پولیس میں تو آپ کا جو پارٹنر ہے جس سے آپ کی شادی ہوئی ہے، جس کی بیس پہ آپ وہ ڈاکومنٹ ملے ہیں، وہ بھی آپ کے ساتھ جائے تو آپ کے لیے زیادہ بہتر رہے گا۔ اس کے بعد نکاح نامہ، جو کہ ہمارے ملک کا نکاح نامہ یہاں پہ آپ نے رجسٹرڈ کروایا ہوتا ہے، وہ بمے ٹرانسلیشن اٹیسٹیشن جو ہے وہ تازہ ترین ہونا چاہیے، وہ پرانا نہیں ہونا چاہیے۔ 3 مہینے سے 6 مہینے سے زیادہ وہ پرانا نہیں ہونا چاہیے۔ جو سینٹرل بیس ہے وہ 6 مہینے تک بھی چل جاتا ہے، لیکن کچھ صوبوں میں 3 مہینے تک چلتا ہے۔ آپ کس صوبے میں رہتے ہیں اس کی آپ پہلے کنفرمیشن کرنے کے بعد وہ کروا سکتے ہیں۔ تو یہی ڈاکومنٹ ہے مین جو آپ کو چاہیے اس کو رینیو کروانے کے لیے۔ یہ وہ ڈاکومنٹ ہے جن کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ اس کے علاوہ بھی کوئی ایسا ڈاکومنٹ جو انڈیویجولی آپ کو جو ہے وہ ریکوائرڈ کرتا ہے تو وہ بھی آپ سے وہ مانگ سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔